بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے پیارے دوستو آج ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں بتائیں گے حضرت آمنہ بی بی کی موت کیسے ہوئی موزید دوستو یہ سارا واقعہ جاننے کے لیے ہماری ویڈیو پوری دیکھیے اور ہماری ویڈیو سکپ نہیں کیجیے گا ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئے تو ویڈیو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کر دیں پیارے دوستو حضرت بی بی آمنہ کے شوہر حضرت عبداللہ کی وفات کو چھ سال گزر چکے تھے حضرت بی بی آمنہ اپنے شوہر حضرت عبداللہ کو بہت یاد کرتی تھی اور اکثر انہیں یاد کر کے رویا کرتی تھی لیکن قسمت کا فیصلہ کہ چھ سال گزر چکے ہیں اور ابھی تک اپنے شوہر کی قبر پر بھی جانے کا موقع نہ مل سکا آخر بے چین ہو کر ایک دن حضرت بی بی آمنہ نے مدینہ جانے کا ارادہ بنا ہی لیا اور اپنے سفر عبد المطلب سے آ کر فرمایا کہ بابا جان میں کچھ دنوں کے لیے اپنے گھر مدینہ جانا چاہتی ہوں آپ اجازت دے دیں حضرت عبد المطلب نے اجازت دے دی حضرت بی بی آمنہ نے سفر کا سامان تیار کیا اور اپنی خادمہ ام ایمن اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر ایک مسنی سے مدینہ کی طرف چل پڑی اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک صرف چھ سال تھی مکہ سے مدینہ کی دوری چار سو کلومیٹر ہے اس وقت لوگوں کی آبادی بہت کم تھی راستے میں سناٹا ہی سناٹا رہتا تھا ہر طرف ایک ویرانی اور وحشت سی محسوس ہوتی تھی لیکن یہ تین لوگوں کا قافلہ دھیرے دھیرے مدینہ کی طرف بڑھتا جا رہا تھا راستے بھر حضرت بی بی آمنہ کی آنکھوں میں کبھی آنسو بھر آتے اور کبھی دل میں ایک تڑپ اٹھتی کہ آج میں اپنے شوہر حضرت عبداللہ کی قبر پر جا رہی ہوں میں جا کر مدینہ میں اپنے گھر والوں سے پوچھوں گی کہ وہ کیا منظر تھا جب میرے شوہر اپنی زندگی کی آخری سانسے لے رہے تھے انہیں کیسا درد اٹھا تھا وہ مجھے کیوں اس بھری جوانی میں چھوڑ کر چلے گئے میں نے تو ابھی اپنے شوہر کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کی تھی شادی کو صرف دو ہی مہینے گزرے تھے کہ وہ مجھے ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلے گئے آج چھ سال گزر چکے ہیں میں انہی کی یادوں کا سہارا بنا کر زندگی گزار رہی ہوں پرانی یادوں کا ایک طوفان تھا جو حضرت بی بی آمنہ کے دل میں برپا تھا اوٹنی مدینہ کی طرف بڑھتی جا رہی تھی دس دنوں کا سفر کر کے حضرت بی بی آمنہ مدینہ پہنچی گھر پہنچتے ہی حضرت بی بی آمنہ نے جیسے ہی اپنی والدہ کو چھ سال کے بعد دیکھا تو شہر کا وہ غم جو ابھی تک دل میں تھا اُبھر کر چہرے پر آ گیا اور پھر حضرت بی بی آمنہ اپنی والدہ سے لپٹ کر زور زور سے رونے لگی حضرت بی بی آمنہ کے آرسو یہ آج سارے گھر والوں کو ان کی درد بھری داستان سنا رہے تھے کہ اس پچیس سال کی نوجوان لڑکی حضرت بی بی آمنہ نے اتنی کم عمر میں کیسے کیسے غم برداشت کیے ہیں لیکن زبان سے ایک لفظ بھی نہ بولا آج چھ سالوں کے بعد اپنی ماں پر نظر پڑی تو حضرت بی بی آمنہ اپنے آپ پر قابو نہ کر سکی اور اپنی والدہ سے لپٹ کر خوب روئیں حضرت آمنہ کی والدہ اپنی بیٹی کو دلاسہ دے رہی تھیں اور کہہ رہی تھیں کہ بیٹی پریشان نہ ہو اللہ تجھے اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائے گا حضرت بی بی آمنہ کی والدہ نے جب اپنے نوازے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو بہت خوش ہوئی اور ہر ایک چیز سامنے تعریفیں کرتی نہ تھکتی کہ ذرا میرے نوازے کو تو دیکھو اللہ نے انہیں کیسی خوبصورتی عطا فرمائی ہے دو دنوں کے بعد حضرت بی بی آمنہ اپنے شوہر حضرت عبداللہ کی قبر پر پہنچی قبر کے پاس بیٹھ کر بہت دیر تک روتی رہی اور دل ہی دل اپنے شوہر سے کچھ کہہ رہی تھی شاید وہ کہہ رہی ہوں گی کہ اے عبداللہ تم مجھے اتنی جلدی چھوڑ کر کیوں چلے گئے میں تو تمہارے ساتھ ساری زندگی گزارنے کے خواب دیکھے تھے لیکن تم نے تو مجھے زندگی کے سفر میں اکیلا ہی چھوڑ دیا اے عبداللہ میں تو گھر میں امید لگائے بیٹھی تھی کہ آپ دو مہینوں میں واپس آ جائیں گے لیکن آپ تو ابھی تک واپس نہ آئے اے عبداللہ کاش کہ تم زندہ ہوتے تو آج اپنے اس چاند جیسے خوبصورت بچے کو دیکھتے کہ اللہ نے تیرے بچے کو کیسا حسن عطا فرمایا ہے حضرت بی بی آمنہ اپنے شوہر کی قبر کے پاس بیٹھی برابر روئے جا رہی تھی اور پھر شام ہوتے ہوتے اپنی باندی ام ایمن کے ساتھ گھر واپس آ گئی حضرت بی بی آمنہ نے ایک مہینہ اپنے میکے مدینہ میں گزارا اور پھر ایک دن اپنی ماں سے کہا کہ اماں جان اب میں گھر واپس جانا چاہتی ہوں آپ مجھے اجازت دیں ماں سے اجازت لے کر حضرت بی بی آمنہ مکہ کی طرف چل پڑی اوٹنی پر سب سے آگے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے پھر حضرت بی بی آمنہ اور سب سے پیچھے حضرت ام احمد یہ تین لوگوں کا قافلہ مکہ کی طرف روانہ ہوا تین دنوں کی سفر کے بعد یہ قافلہ عرب کی سب سے ویران جگہ سے گزر رہا تھا اس جگہ کا نام ابوا ہے ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا گھنی جھاڑیاں کالے سیاہ پہاڑ شام کا وقت تھا اور اس ریگستانی ویران علاقے سے ان تین لوگوں کا کافلہ مکے کی طرف چلتا جا رہا تھا حضرت آمنہ جب سے اپنی شوہر کی قبر سے واپس آئی تھی تو ان کے دل پر بہت گہرا صدمہ لگا تھا وہ بڑی خاموش خاموش رہتی تھی راستے بھر وہ اندر ہی اندر آنکھوں کے گھرتی رہی تھی لیکن اپنے اس معصوم بچے کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہیں کر رہی تھی کہ کہیں میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ ہو ابوا کے مقام پر پہنچ کر اچانک حضرت بی بی آمنا کے سینے میں درد اٹھا انہوں نے حضرت امی ایمن کو فوراً بتایا کہ مجھے سینے میں درد ہو رہا ہے حضرت امی ایمن حضرت آمنہ سے کہہ گئے آپ پریشان نہ ہوں میں اونٹنی کو کسی اونچی جگہ پر روکتی ہوں اور پھر حضرت امی ایمن اونٹنی کو ایک اونچے ٹیلے پر لے کر پہنچی اس جگہ پر پتھر کا ایک تخت سا بنا ہوا تھا انہوں نے حضرت بی بی آمنہ کو اونٹنی سے اتار کر اس پتھر پر لٹا دیا حضرت بی بی آمنہ کے بار بار سینے میں عجیب سا درد اٹھ رہا تھا شاید انہیں اپنے شوہر کا غم بہت زیادہ ہو گیا تھا اس لیے انہیں دل کا درد آ رہا تھا حضرت آمنہ بار بار اپنا سینہ پکڑ رہی تھیں اور درد کو روکنے کی کوشش کر رہی تھیں لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کو گھبرائے ہوئے نگاہوں سے دیکھ رہے تھے وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے کہ میری امی کو کیا ہو رہا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت صرف چھ سال تھی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے دل گھبرا رہا تھا اور بار بار ننے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی سے کہہ رہے تھے کہ امی جان آپ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی ہیں آپ خاموش کیوں ہیں مجھ سے بات کریں امی جان حضرت ایمن حضرت آمنا کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہہ رہی تھیں کہ اے بی, بی آمنا ہمت رکھو تمہیں کچھ نہیں ہوگا تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی لیکن حضرت بی بی آمنہ سمجھ چکی تھی کہ شاید اب جانے کا وقت آ چکا ہے حضرت بی بی آمنا درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کرتی اور کھولتی حضرت آمنا آنکھ کھول کر اپنے چھ سال کم سن بچے کو دیکھتی اور دل ہی دل میں سوچتی کہ اب میرے اس یتیم بچے کا کیا ہوگا میرے بچے نے ابھی باپ کا سایہ تو دیکھا ہی نہیں اور اب میں بھی اسے چھوڑ کر جا رہی ہوں نہ بہن ہے نہ بھائی ہے میرا بچہ اب کس کے سہارے دیے گا حضرت آمنہ درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کر لیتی لیکن نن محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی جان کو ہلاتے اور روتے ہوئے پوچھتے کہ امی جان آپ کو کیا ہو رہا ہے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ بھی نہیں ہو رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے کیونکہ آج تک ہمارے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا آخر حضرت بی بی آمنہ نے موت سے چند لہنے پہلے سارا زور لگا کر اپنی آنکھیں کھولی اور اپنے چھ سال کے بچے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا کہ میری جان پریشان نہ ہونا اب میں جا رہی ہوں تم اس باپ کے بیٹے ہو جس کا نام عبداللہ ہے اور جنہیں اللہ نے ایک سو اونٹوں کے اور زندگی عطا کی تھی میں نے یہ جو خواب دیکھا وہ اگر سچ ہے تو اللہ نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے بس لوگوں کو حلال اور حرام میں تمیز سکھانا ہر انسان کو موت آتی ہے میں بھی اللہ کو جان دے رہی ہوں مگر میرا نام میرے بیٹے کی صورت میں ہمیشہ زندہ رہے گا اے میرے بیٹے پریشان نہ ہونا اب میں جا رہی ہوں لیکن سارے دنیا کو ایک ایسا بچہ دے کر جا رہی ہوں جو ساری کائنات کو روشن کرے گا اتنا کہہ کر حضرت آمنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اپنے سینے پر رکھ لیا اور اپنی آنکھیں بند کر لی اور اپنے خلقے حقیقی سے جا ملی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ میری امی جان کی کوئی آواز نہیں آ رہی ہے تو سر اٹھا کر دیکھا تو حضرت بی بی آمنہ کی وفات ہو چکی تھی چھے برس کی عمر تھی اور والدہ چل بسی جو کہ ساری محبتوں کا میوت محبت تھی۔ جنگل بیا باں ہے نہ بہن ہے نہ بھائی نہ کوئی رشتہ دار ایک خادمہ ہے کیا ان کی تسلی بھی آپ کو صبر دے سکتی تھی آپ اماں کے سینے پر سر رکھ کر رو رہے ہیں اور امی امی پھکار رہے ہیں دوستو وہ کیا دردناک منظر ہوگا کہ مکہ مدینے کی آبادی سے بہت دور ایک انسان علاقے میں چھ سال کا بچہ اپنی ماں سے لپٹ کر رو رہا ہے اور اپنی ماں کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہے شاید اس دن آسمان کے فرشتے بھی رو دیے ہوں گے حضرت امن نے کسی طرح پتھروں کو ہٹا کر قبر بنائی اور پھر جب اس نے حضرت بی بی آمنہ کو اتارنے لگی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں سے چمٹ گئے اور کہنے لگے کہ میری ماں کو ان پتھروں میں مت رکھو مجھے انہیں گھر لے جانا ہے حضرت ام ایمن نے کسی طرح حضرت بی بی آمنہ کو قبر میں اتارا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اوٹنی کی طرف چل پڑی حضرت ام ایمن اوٹنی پر بیٹھنے لگی تو پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے وہ بہت پریشان ہو گئیں کہ ننے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں گئے بے قرار ہو کر ادھر ادھر دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ماں کی قبر سے لپٹے سسکیوں سے رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے اماں تجھے پتا ہے تیرے سوا میرا کوئی نہیں تھا تو بھی مجھے چھوڑ کر چلی گئی میں تیرے بغیر واپس نہیں جاؤں گا حضرت ام ایمن نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر سے ہٹانے کی کوشش کی تو معصوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے چھوڑ دو میں اماں کے ساتھ جاؤں گا مگر کم سن یتیم نہیں جانتے تھے کہ زیر زمین جانے کی بعد ساتھ چھوڑ جاتا ہے حضرت ام ایمن نے کسی طرح حضور کو اپنی غور میں اٹھا کر اوٹنی پر بٹھایا اور مکے کی طرف چل دی حضرت امّ ایمن فرماتی ہے کہ جب تک حضرت آمنہ کی قبر نظر آتی رہی ننے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنی امی کی قبر کو دیکھتے جا رہے تھے اور مجھ سے کہہ رہے تھے کہ مجھے میری ماں کے پاس لے چلو میں ان کے بغیر مکہ نہیں جاؤں گا چار دن کی سفر کے بعد یہ دونوں لوگ مکہ پہنچے مکہ وہاں سے بہت دور تھا پر آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک کیسے پہنچے ہوں گے کوئی اس غم کا اندازہ نہیں لگا سکتا حیاتِ طیبہ کے ستاون برس گزر جاتے ہیں ستاون برس کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری مرتبہ مقام ابا میں تشریف لاتے ہیں اور صحابہ کرام سے فرماتے ہیں یہاں رک جاؤ ادھر ہی ڈیرے لگا لو ہزار آدمیوں کے خیمے لگ جاتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم خیمے سے نکلتے ہیں اور والدہ محترمہ کی قبر مبارک کے سرحانے زمین پر تشریف رکھتے ہیں اور سر مبارک گھٹنوں میں چھپا کر چھوٹے چھوٹے بچوں کی ہچکیوں سے رونے لگتے ہیں اس کیفیت میں گھنٹوں گزر جاتے ہیں ستاون برس نے سرمے کو مدمل نہیں ہونے دیا گھٹنوں سے سر اٹھایا تو گاڑی مبارک آنکھوں سے تر تھی فرمانے لگے کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مسلح پر کھڑا ہوتا اور صورت خاتیہ شروع کر چکا ہوتا ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں پکارتی بیٹا محمد تو میں نماز توڑ کر کہتا لبیک یا اماں بچپن میں والدہ مترمہ کی وفات کے بعد دادا عبد المطلب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی کفالت میں لے لیا اور اس کے بعد آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دردہ کی گوشہ عافیت میں پرورش پانے لگے پیارے دوستو اللہ تعالی ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت نصیب فرمائی آمین یا رب العالمین پیارے اور مزید دوستو ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہو تو کمیٹ بس میں سبحان اللہ اور اللہ اکبر لازمی ٹائپ کریں